Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aaj ki class mein inshaAllah Surah Kahf ki ayat number 104 se shuru karenge. Aapne mere saath saath is sabak ko repeat karke taaki aapko acche se yaad aa jaye sabak ke ikhtitam par. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ضل سعيهم جس حرف پر تشدید ہو اس حرف کو دو مرتبہ سختی کے ساتھ پڑھتے ہیں پہلے حرف سے مل کر یعنی لام یہاں پر تشدید لام پر تشدید ہے تو لام مشدد ہو گیا اس کو دو مرتبہ کیسے پڑھتے ہیں ضاد لام زبر ضل لام زبر لا ضل الذين ضل سعيهم الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا نون ساکن پر غنہ ہوگا کیونکہ اس کے بعد حروف خلق میں سے کوئی حرف نہیں وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ نون مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوگا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا وقف کی صورت میں سن عن کو سن ع پڑھیں گے الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا اولئك الذين كفروا أولئك الذين كفروا بڑی مت کو پانچ الف کے مقدار کھینچ کر پڑھیں گے بآيات ربهم أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم نقيم قاف يا زرقي يا مدة ہے ایک الف کے مقدار یعنی ایک سیکنڈ لمبا کریں گے لهم يوم القيامة وزنا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم بڑی مت کو پانچ الف کے مقدار کھینچ کر پڑھے جہنم نون مشدد پر غنہ ہوگا بما کفروا ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسولی ہزوا اتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس كانت لهم جنات الفردوس نزلا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا لا يبغون عنها حولا حولا کو وقف کی صورت میں حولا پڑھتے ہیں لا يبغون عنها حولا صدق الله العظيم